बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। दो तीन बहुत अहम खबरें हैं, उनकी बात करनी है इस वीडियो में। आपसे रिक्वेस्ट, तारिक मतीन 2.0 के लिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, यहाँ भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन उस पर जब आप टैप करें तो ऑल प्रेस कीजिए। अब इस वीडियो की मौज़ूआत पर आने से पहले देखिए, हमारे सामने आज अलीपुर चट्ठा से खबर आ रही है कि वहाँ किसी नाहंजार ने, बदबख्त ने दो बच्चों को अपनी हवस का निशाना बनाया, उसके नेफे में पिस्टल चल गया है। मैं इस मौजू पर और बात करूंगा, लेकिन उससे पहले एक वीडियो आज वायरल हो रही है। ये वीडियो जो है वो मैं आपको कुछ ब्लर करके दिखा रहा हूं। इस्लामाबाद में सुआ गार्डन, ये एक सोसाइटी है, यहां पर सिक्योरिटी गार्ड एक खातून को हिरासा करने के लिए वो ले गया दफ्तर के अंदर, नाजेबा हरकत की, उनको खौफजदा किया। सीसीटीवी कैमरा वीडियो आ गई और अब इस वीडियो के बाद सोशल मीडिया पर इस शख्स को दी जा रही हैं गालियां। ठीक दी जा रही हैं, बिल्कुल दी जानी चाहिए। तो ये शख्स गालियां डिजर्व करता है। लेकिन एक और प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम यह है कि हासिलपुर चट्ठा में ये जो नेफे में पिस्टल चला है, ये पिस्टल एक ऐसे वक्त में चला है कि जब शरीफ खानदान के और डार खानदान के ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद हो रही है कि रजा डार, उसके साथी, इनका केस सीसीडी को क्यों नहीं दिया गया। लाहौर पुलिस के डीआईजी फैसल कामरान ने कहा नहीं दिया जाएगा सीसीडी को ये केस। जेंडर क्राइम सेल को ये केस दे दिया गया था, इब्तिदा में ये खबर आई। तो जब इस नौयत के जराइम, और फिर उनमें वो जराइम भी कि जिनमें आदि मुजरिम मौजूद हो, और वहीद के बारे में ये भी खबर आई कि वो आदि मुजरिम है। अब वहीद पर तो ये भी बहस बाकी है कि वो बॉस है या नहीं है, लेकिन बहरहाल इनके बारे में ये कहा गया कि सीसीडी को दो ये केस सीसीडी ले। मैंने आपसे सवाल किया था कि क्या आप ये समझते हैं कि अगर ये केस सीसीडी ले भी ले तो इस खानदान के किसी चश्मो चराग के नेफे में पिस्टल चलेगा, इनकी किसी हाथ की उंगलियां टूट जाएंगी, कोई लात टूट जाएगी, कोई पूरी जिंदगी के लिए अपाहज होकर चलना फिरना पड़ेगा। तो क्या ऐसा होगा? तो ये भूल जाइए कि ऐसा होगा अगर केस सीसीडी को दे भी दिया जाए तो। एक तो सवाल ये बहुत बड़ा है कि ये जो दोहरा मयार है, अब इस पर सवाल और ज़्यादा बढ़ गया है कि शरीफ खानदान, डार खानदान, हुक्मरानों का बच्चा, अमीर घर का बच्चा, ताकतवर घर का बच्चा, उससे होने वाली ट्रीटमेंट और गरीब मुजरिम से, आम मुजरिम से होने वाली ट्रीटमेंट, तो वो होता ना एक नहीं दो पाकिस्तान। एक तो ये मसला है। दूसरा, मैं इस मसले को साइड पे छोड़ दूं, रजा डार को इस वक्त एक तरफ डालूं, भाड़ में जाए। प्रॉब्लम यह है कि पिछले कुछ दिनों में सरगोधा का वाकया हुआ, ये अलीपुर का वाकया हुआ, लाहौर का वाकया हुआ, कराची का वाकया हुआ, उसके अलावा मुख्तलिफ शहरों में मुसलसल ये वाकयात, यानी डेली दो वाकयात हमारे सामने आ रहे हैं, मुसलसल आ रहे। ये क्यों नहीं रुक रहे? नेफे में पिस्टल चल रहा है, मैं बाइक पर जा रहा था, जिस हाथ से मैंने हरकत की थी वो हाथ जो है वो बाइक समेत ऐसे दीवार में टकराया कि पूरा टूट गया, लात टूट गई, मेरे साथ ये हो गया, मेरा बाजू यहां तक टूट गया, हड्डियां टूट गई। जब ये हो रहा है और तवातुर से इसकी फुटेज आ रही है, इसकी खबर आ रही है, ऐसे लोगों का, ऐसे बदबख्तों का बयान आ रहा है, तो फिर ये सिलसिला रुक क्यों नहीं रहा? ये बढ़ता क्यों चला जा रहा है? मुसलसल बढ़ रहा है। यानी जो हुआ सरगोधा में, उसके बाद तो वो अरसलान नामी शख्स, उसको फुल फ्राई भी कर दिया गया, ये हो चुका। तो फिर भी ये वाकयात रुक क्यों नहीं रहे? क्यों तसलसल के साथ ये वाकयात सामने आ रहे हैं और इतने भयानक अंदाज में आ रहे हैं कि बाज़ जगहों पर घर के किसी सगे के सामने, बाप के, भाई के, किसी सगे के सामने ज़बरदस्ती ये हरकत की गई। तो ये क्यों नहीं रुक रहा? अब हुकूमत को, रियासत को, हुक्काम को इस सिलसिले में बैठकर मुख्तलिफ लोगों के साथ, यानी आप बैठे उलमाए कराम के साथ भी, आप बैठे माहिरीन तालीम के साथ भी, माहिरीन नफ्सियात के साथ भी, और जो क्रिमिनोलॉजी के एक्सपर्ट हैं उनके साथ भी, और कोई रास्ता निकालिए
یہ کیسے رکے گا اس بارے میں اب سوچئے. یہ بہت ضروری ہو گیا ہے کیونکہ باقاعدہ ایسا لگتا ہے کہ انسان اپنے بچوں کو گھر سے باہر بھیجتے ہوئے ڈر رہا ہے, کہیں چھوڑتے ہوئے ڈر رہا ہے. مطلب جس طرح سے یہ واقعات ہو رہے ہیں تو ہمیں کوئی مہم چلانے کی ضرورت ہے. سوشل میڈیا کا, ٹی وی کا, ریڈیو کا, اخبارات کا استعمال کرتے ہوئے کوئی مہم چلانے کی ضرورت ہے جس پر بڑے بڑے دماغ بیٹھ کر سوچیں, کچھ کام کریں. ہم بچوں کو تو آگاہی دیتے ہیں, ہم بڑوں کے لیے بھی, ان درندوں کے لیے بھی معاشرے میں ایک مہم چلائیں. یہ بہت ضروری ہو گیا ہے. تو اس پر کچھ حکومت کو سوچنا چاہیے. حکومت جس طرح کی رنگ بازیاں اور مسخریاں اور عجیب و غریب کام کرتی ہے, اس کے علاوہ یہ ڈھنگ کا کام ہے, یہ بھی ہماری حکومتوں کے کرنے کا کام ہے, کرنا چاہیے. اس کے بعد بہت اہم ہے, مجھے آپ سے بات کرنی ہے جو ٹرمپ اور مجتبیٰ خامنہئی صاحب کے بیانات ہیں. ٹرمپ نے یہ کہا کہ مجھے اسیسینیٹ کرنے کی خبر آ رہی ہے. اگر مجھے اسیسینیٹ کیا گیا, مجھے مار دیا گیا, تو پھر کیا ہوگا؟ اتنے ہزار میزائل, اتنے ٹینکس, اتنے جہاز, اتنے بامز, اتنی چیزیں تیار ہیں, وائپ آؤٹ کر دیں گے. اچھا, ٹرمپ پہلے بھی بار بار کہہ چکا کہ وائپ آؤٹ کر دیں گے, تو اس نے ایران کے لیے پھر وائپ آؤٹ کر دیں گے کا اعلان کر دیا. اب ساتھ میں تازہ خبر میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ وہ نائب صدر جے ڈی وینس کو کہہ رہا ہے کہ مذاکرات جاری رکھو ایران سے. یعنی ایران ٹرمپ کو کہتا ہے کہ تم نے وعدہ خلافی کی, تم جو لبنان میں کر رہے ہو, جو فلسطین میں کر رہے ہو, جو یہاں کر رہے ہو, تم نے وعدہ خلافی کی. اور ٹرمپ اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اور قطر ایران کو کہتے ہیں تم نے وعدہ خلافی کی, تم نے آئل ٹینکرز کو نشانہ بنایا. اب اس سچویشن میں جب ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے اپنی ٹیم کو کہ مذاکرات جاری رکھو, ہمارے سامنے مجتبیٰ خامنہئی صاحب کا بیان ہے. اور مجتبیٰ خامنہئی صاحب کا اس ٹائمنگ پر بیان جب وہ سفر اپنے اختتام کو پہنچ گیا تو وہ کہتے ہیں کہ ہم بدلہ لیں گے. پاسداران انقلاب کے سربراہ نے بھی کہا کہ ہم شہید سید علی خامنہئی صاحب کا, ان کے خاندان کا, معصومین کے قتل کا, ہم ان شہادتوں کا بدلہ لیں گے. تو یہ بھی اعلان ہے, مجتبیٰ خامنہئی صاحب کا اعلان ہے. واپس جنگ شروع ہو چکی ہے, ساتھ میں مذاکرات جاری رکھنے کے احکامات ہیں. ایک عجیب و غریب سی سچویشن ہے. اور اس سچویشن میں جو قطر ہے, پاکستان ہے, جو فیسیلیٹیٹر ہیں, وہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں, اور جو خطے کے دیگر ممالک ہیں وہاں سے اس آگ پر, ان ممالک کے پاس بہت تیل ہے, اس آگ پر ایسا لگتا ہے کہ کئی دفعہ تیل چھڑکا جا رہا ہے. یہ سچویشن بہت ہی بری سچویشن ہے. آئل پرائسز اپ, آئل پرائسز ڈاؤن, رستہ کھلنا, رستہ بند ہونا, تجارت ہونا, تجارت نہ ہونا, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اور یہ مسئلہ بگڑا ہوا ہے. امریکہ نے پھر 2 بحری جہاز بالکل آبنائے ہرمز کے منہ پر لگا دیے ہیں کہ ہم کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک نئی سچویشن ہے. آخری چیز جو آپ مجھ سے خود کمنٹس میں پوچھتے ہیں کہ پنکی کے کیس کا کیا بنا. پنکی کو اب جب عدالت میں پیش کیا جاتا ہے تو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جاتا ہے. اس کی پیشی ایک عدد سیکیورٹی رسک ہے. مسئلہ سیکیورٹی رسک کا نہیں ہے, ہماری حکومت سے, ہماری پولیس سے مینج نہیں ہو رہا تھا. وہ باہر آ کے ایسے شگوفے چھوڑتی ہے. کبھی وہ کہتی ہے کہ مجھ سے بنی گالہ میں ایک بندے کا نام لینے کی بات کی جا رہی ہے, کبھی وہ کہتی ہے راجہ پرویز اشرف, مطلب حیرانی ہوتی ہے. پھر اس کے بعد پنکی کے بارے میں اب جو خبر آ رہی ہے وہ خبر اور عجیب و غریب ہے. ہوا یہ ہے کہ پنکی کے ساتھیوں نے ضمانت اپلائی کی, وہ درخواست ضمانت مسترد ہو گئی. اور دوسرا, پنکی نے سہولتوں کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا. پنکی نے سہولتوں کے لیے عدالت سے رجوع کیا. عدالت نے جیل حکام سے جواب طلب کیا. ویسے عجیب مذاق ہے, اس ملک کا سابق وزیر اعظم, اس ملک کا بانیان پاکستان کے بعد عبدالستار ایدھی اور ڈاکٹر ایکیو خان, یہ محسن پاکستان. پھر اگر کوئی شخص اس ملک کا سب سے بڑا ہیرو ہے ان کے بعد تو وہ عمران خان ہے. فیمس تو شاید ان سے بھی زیادہ, لیکن اس ملک کا سب سے بڑا ہیرو عمران خان ہے ان 2 شخصیات کے بعد. تو اس عمران خان کو علاج کی سہولت میسر نہیں ہے, اس عمران خان کو عدالت سے طے کردہ سہولت میسر نہیں ہے, اس عمران خان کو جو جیل مینول ہے اس کے مطابق اس کی فیملی کہتی ہے سہولتیں میسر نہیں ہیں. اور یہاں عدالت پنکی کے بارے میں قتل کا مقدمہ, اس پر منشیات کے مقدمات, اس پر منی لانڈرنگ کے معاملات, اس کے بارے میں عدالت پولیس حکام سے پوچھتی ہے کہ بتائیں اس کی شکایت کے حوالے سے آپ کو کیا کہنا ہے. اور پھر خاتون اسٹاف وہاں عدالت کو بتاتے
کہ اس کو اپنی سہولتوں میں یہ چیزیں چاہیے، یہ کیا جا سکتا ہے، لیکن پرابلم ہے، وہ کہتے ہیں کہ پنکی اگر نارمل کپڑے منگوا کر پہنے تو وہ دیے جا سکتے ہیں، ہمیں اس پر اعتراض دیں گے، لیکن یہ بتایا گیا کہ یہ جو کپڑے مانگ رہی ہیں وہ آبجیکشنیبل کپڑے ہیں، وہ نہیں دیے جا سکتے۔ یہ ہمارے ہاں اب عدالت کو نظام بتا رہا ہے۔ تو یہ ہمارے اس نظام کی سچویشن ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔